मैं हूं शाहिद हुसैन। एक बार फिर मेरे साथ फयाद महमूद साहब मौजूद हैं। फयाद भाई, आपका बहुत शुक्रिया। ये स्टोरी आज हमने रखनी है आवाम के सामने कि कानून किसी को नहीं देखता कि वो क्या मकामी है गैर मकामी है, लेकिन उसने अगर जुर्म किया है तो उसके शवाहिद और सबूत होंगे तो उनको यकीनी तौर पर इबरतनाक सजा होगी। बिल्कुल हम कहानी सुना रहे हैं पाकिस्तानी निजात यूके के जो नेशनल है उनकी, कि उनको जुर्म साबित होने के ऊपर सजाएं सुनाई गई हैं। क्या सजा सुनाई गई है, खवातीन का ताल्लुक कहाँ से था, मकतूल का ताल्लुक कहाँ से था, और उसके बाद फिर सजाएं कितनी सुनाई गई हैं, ये सारी कहानी जानेंगे फयाद भाई से। फयाद भाई, आपका बहुत शुक्रिया। ये क्या मामला है? आपने भी इस पे बड़ा रिसर्च किया, आपने वीडियो भी की है। जरा हमारे देखने वालों को बताइएगा कि बुनियादी तौर पर ये मामला है क्या, किस तरह का ये जुर्म था, आज किस तरह साबित होने के ऊपर सजाएं सुनाई गई हैं। शाहिद भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज जब ये फैसला आया तो मैं अश कर उठा निज़ाम इंसाफ पे। वो हमारे जजेस यहाँ पे अक्सर कहा करते हैं एक जुमला, हमने सिर्फ सुना ही है, हमने देखा बहुत कम है। यह सुना है कि इंसाफ न सिर्फ होना चाहिए बल्कि होता हुआ दिखाई भी देना चाहिए। तो अगर किसी ने इंसाफ होता हुआ दिखाई देना है तो बरतानवी अदालत का महक बुखारी है, इस केस का फैसला उठा के पढ़ ले, उनको नजर आ जाएगा ना सिर्फ इंसाफ हुआ बल्कि होता हुआ दिखाई भी दिया। हमारे यहाँ तो यहाँ पर महज इसलिए किसी भी खातून को बेल दे दी जाती है कि वो खातून है और लिखा जाता है कि हम इसको खातून होने का फायदा दे रहे हैं। लेकिन आप देखिए शाहिद भाई कि निज़ाम इंसाफ जब काम कर रहा होता है, अदालती निज़ाम जब चल रहा होता है, तो फिर वो नहीं देखता कि आगे कोई खातून खड़ी है, कोई इन्फ्लुएंसर खड़ी है, कोई पावरफुल आदमी खड़ा है, कोई शख्स खड़ा है, वो ये देखता नहीं है। वो अपना रास्ता खुद बनाता है। जब वो इम्प्लीमेंट होता है तो फिर फैमिली भी बाहर कोर्ट के खड़े होकर कहती है कि आज हमें इंसाफ मिल गया है। साकिब हुसैन और एक दूसरा पाकिस्तानी जिसको 2022 फरवरी में कत्ल कर दिया गया था, आज जब उसकी फैमिली को मैंने कोर्ट रूम के बाहर खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए देखा और ये सुना कि हमें आज अदालती निजाम से इंसाफ मिला है, हमारे बच्चे ने तो वापस नहीं आना, लेकिन हम कोर्ट के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें इंसाफ दिया है। तो मैं अपनी ही सोचों में गुम हो गया कि यार काश के पाकिस्तान में भी ऐसा निजाम राइज हो जाए कि यहाँ पे सबके लिए इंसाफ बराबर हो। उन्होंने, अब देखा जाए तो ये पाकिस्तानी निजात थे, बरतानवी शहरी थे, यानी कि सेकंड उनकी वो लेयर के सिटीजन थे ना, कोई गोरे नहीं थे, लेकिन उन्होंने इंसाफ दिया है। अच्छा, अब आपको थोड़ा सा मैं वाकया बता देता हूँ कि हुआ क्या था। देखें, बुरे कामों का नतीजा बुरा होता है शायद भाई। 2022 में फरवरी में ये वाकया हुआ था। और हुआ क्या था, दो खवातीन हैं जना, एक का नाम है महक बुखारी, दूसरी का नाम है अंसरीन बुखारी। ये माँ और बेटी है। महक जो है वो टिकटॉकर है और उसके बहुत ज्यादा फॉलोअर हैं टिकटॉक पे और बड़ी वीडियोस बनाती थी। अब इल्जाम इस्तगासा ये लगाती है, प्रोसिक्यूशन ये लगाती है कि साकिब जो कत्ल हुआ है उसका और अंसरीन बुखारी यानी कि महक की वालदा का आपस में एक रिलेशनशिप था। दोनों रिलेशनशिप में थे, ये चलता रहा एक दूसरे से। और उसके बाद हुआ ये कि अब खातून का जब दिल भर गया तो इसने उस बच्चे से, लड़के से अलहदगी इख्तियार कर ली, उससे दूरी इख्तियार करना शुरू की। अब जाहिर है जब ये दूरी इख्तियार कर रही थी तो उससे रहा नहीं जा रहा था, तो बिल आखिर उसने पहले तो कोशिशें की कि किसी तरीके से हमारा रिवाइवल हो, रिश्ता बरकरार रहे। लेकिन जब बात नहीं बनी तो फिर उसने इसको ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। ये वहां की इस्तगासा कहती है, इल्जाम है। उसने इसको ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया कि अगर तुम नहीं मानोगी तो फिर मैं तुम्हारी वो तस्वीर जो नाजेबा वीडियोस है मेरे पास वो सारी की सारी वायरल कर दूंगा और तुम्हारा जीना हराम कर दूंगा। अब यहां तक अगर बात समझ आती है कि अगर कानून की हुक्मरानी पे ये यकीन रखती होती तो ये जिस तरह वो जब धमकी दे रहा था, अगर वो कोर्ट के साथ या उनकी पुलिस से रजू करते तो उनको इंसाफ मिल जाना था, साकिब वैसे ही अंदर चला जाता। अब इन्होंने क्या किया, इस खातून ने, महक ने अपनी माँ की जान छुड़ाने के लिए एक जाल बुना। उसने कहा कि जो तुमने मेरी वालदा के ऊपर 3000 पाउंड खर्च किया है वो हम तुम वापस लौटा देते हैं, और खुदारा जो तुम तस्वीर हैं वो हमारे हवाले कर दो, डिलीट कर दो और इस चैप्टर को यहीं पे क्लोज करो। एक वक्त तय हो गया, फलां तारीख को आप फलां होटल पे आ जाना, वहां पे हम मिल लेंगे और यह मामला सेटल कर लेंगे। अब उसने अपने एक दोस्त को साथ लिया और लेकर वो गाड़ी पर रवाना हुआ। जब उस होटल पे पहुंचा तो उसके को फॉलो करना शुरू कर दिया एक दो मुख्तलिफ गाड़ियों ने और उन्होंने उसे हिट करना शुरू कर दिया। अब इसी दौरान लड़के ने पुलिस के हेल्पलाइन पे कॉल की कि मुझे मारना चाहते हैं और मेरा जो पीछा किया जा रहा है, तो खुदारा मुझे बचा ले। और जो आखिरी जब उसे चीख मारी और आखिरी जो उसके मुंह से जुमला निकला जब फोन कॉल कट हुई, उसने कहा मुझे ये मार देंगे।
تو اسی دوران وہ گاڑی ہٹ ہوئی، وہ درخت سے جا کے لگی اور گاڑی 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی اور ساتھ ہی گاڑی میں آگ لگ گئی اور لاشیں جو جھلس گئی۔ پہلے تو ظاہر ہے اس کو ایک ایکسیڈنٹ سمجھا جا رہا تھا، اور بعد میں جب چیزیں ملنا شروع ہوئیں تو جو کھرا ہے وہ ان خواتین تک پہنچ گیا، ان کو اریسٹ کیا گیا، بعد میں ان کو انویسٹیگیٹ کر کے پولیس نے ان کو بیل پہ گھر بھیج دیا۔ آپ کو پتا ہے وہاں پہ ہر کسی کو وہ بیل دے دیتے ہیں، جی جی، ان کو بیل مل گئی، یہ گھر چلی گئی۔ پھر ابھی اگست میں 5 اگست کو جیوری نے وہاں پر فیصلہ کیا اور کیس جو ہے ان کے خلاف ثابت ہو گیا، ان کو مجرم ڈکلیئر کر دیا گیا۔ تو 1 سپتمبر کی عدالت نے تاریخ مقرر کی تھی کہ ان کو سزائیں سنانے کے لیے۔ تو جب 1 سپتمبر کو عدالت نے فیصلہ سنایا، جمعے کے روز عدالت نے ان کو کہا کہ یقیناً یہ بڑا سخت فیصلہ ہے اور جو آپ نے کیا ہے اس کی آپ کو سزا ملے گی۔ تو تب جب فیصلہ سنایا جا رہا تھا تو یہ ماں بیٹی دونوں رو رہی تھی۔ پھر اس نے جب سزا سنا دی گئی تو اس نے اپنے والد کو بوسہ دیا اشارے سے دور سے ہی، اور پھر اس کو کہا کہ مجھے آپ فون کیجیے گا۔ یہ جو لڑکی ہے مہک، اس کو 31 برس اور 9 ماہ کی سزا سنائی گئی ہے۔ اسی طرح اس کی والدہ کو بھی، جب یہ لڑکی جیل سے اپنی سزا بھگت کے باہر آئے گی تو تقریباً یہ 56 برس کی ہو چکی ہوگی۔ اسی طرح اس کی والدہ جو ہے جب سزا اپنی عمر قید کاٹ کے نکلے گی تو تب وہ 76 ایئر کی ہو چکی ہوگی۔ اسی طرح ان کے ساتھ 2 اور لوگوں کو بھی جو ہے فل فلیج عمر قید سزا سنائی گی۔ اس میں ایک اور شخص بھی ہے، وہ آلریڈی 10 سال کی قید کاٹ رہا ہے ایک لڑکی کے ساتھ ریپ کرنے کے الزام میں، تو اس کو بھی 35 برس کی سزا ہوئی ہے۔ تو مجموعی طور پہ اب وہ 45 برس جیل میں گزارے گا۔ 3 وہ لوگ ہیں جن کو جو ہے غیر ارادی قتل کے الزام میں 10-10 11-11 سال کی سزائیں ہوئی ہیں اسی کیس میں، اور 2-3 لوگوں کو غیر ارادی قتل کے ارادے اور قتل کے ارادے سے بھی بریت کر دی گئی ہے۔ تو یہ ہوا شاہد بھائی، انصاف ہو چکا ہے۔ اب وہ فیملی نے جب سنا، انہوں نے آ کے کہا جی ہمارے بیٹے ایسے نہیں تھے، ان کے اوپر جھوٹا الزام لگایا گیا اور ان کو سزا جو ہے ان کے ساتھ جو ظلم کیا گیا وہ ہم کبھی بھول نہیں سکتے۔ بہرحال انہوں نے شکریہ ادا کیا عدالتی نظام کا کہ اس نظام سے ہمیں انصاف ملا ہے جس کی وہ توقع لے کر ہی اس نظام کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے صبر جمیل عطا فرمائے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ برے کاموں کا نتیجہ برا ہوتا ہے۔ جب آپ کسی لڑکی کے ساتھ یا لڑکے کے ساتھ کوئی بھی ریلیشن میں رہتے ہیں تو اس کا الٹیمیٹلی کوئی نہ کوئی جو اینڈ ہوتا ہے وہ بڑا برا ہوتا ہے، بڑا بھیانک ہوتا ہے۔ یہی دیکھیے ان کے ریلیشن کا، آپ دیکھیں اینڈ کیا ہوا، ایک لڑکا جیل میں چلا گیا، ایک لڑکا دنیا سے، 2 لڑکے دنیا سے رخصت ہو گئے اور خود یہ عمر بھر کے لیے جیلوں میں چلے گئے، زندگیاں برباد اور خاندان تباہ ہو گئے۔ تو بہتر ہے قانون میں رہیں، وہ کریں جو ٹھیک ہے، باقی اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ شاید بہت بہت شکریہ آپ کا۔ صحیح فرمانے کیونکہ دیکھیں وہاں پر چونکہ پھانسی کی سزا نہیں ہے، سزا موت کی سزا نہیں سنائی جاتی ہے، اس لیے زیادہ سے زیادہ جو جرم ہے جو اس کی سزا دی جاتی ہے، زیادہ سے زیادہ عمر قید کی سزا دی جاتی ہے، میکسیمم سزا دے دی گئی ہے۔ بالکل بڑی سزا ہے۔ اور دوسری یہ کہ سالہ سال کیس لٹکائے بھی نہیں جاتے کہ 10 سال کیس چل رہا ہے، 10 سال کے بعد کیس ریمانڈ بیک ہوتا ہے، پھر 3-4 سال پھر چلتا ہے، تو اس طرح وہاں پر نہیں ہے۔ شاہد بھائی، پولیس نے اس کیس کو انویسٹیگیٹ کیا، 3 مہینوں میں کورٹ نے اس کیس کو نمٹایا اور 28 گھنٹوں میں جوری نے اس کا فیصلہ لکھنے میں لگایا، اور 28 گھنٹوں کے بعد انہوں نے آ کے ان کو کنوکٹ کر دیا، اور اس کے بعد 1 مہینے بعد انہوں نے ان کو سزا دے دی۔ اب اندازہ لگائیں، مطلب آپ اندازہ لگائیں کہ یہی ہم سوچتے ہیں، یہی لوگوں کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ کاش یہ پاکستان میں ہو، کاش یہ جو عوام رل رہی ہے آج، ماری ماری پھر رہی ہے کہ لوگوں کے ساتھ اگر کوئی مس ہو جاتا ہے تو وہ نظام انصاف کی طرف جانے کے بجائے وہ بند گلی کی طرف چلے آتے ہیں، وہ اس طرف لوگوں سے آنکھیں نہیں ملا پاتے، اپنی زندگیوں کا خاتمہ کر لیتے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ یہاں بڑا ہی ہم بڑی سیریس نوعیت کی گفتگو کر رہے ہیں، لیکن ایک وہ تھوڑی سی مزاح ہو جائے گا، فن ہو جائے گا وہ، لیکن اسی نظام سے متعلق ہی بات ہے، میں آپ سے بات کو کر لیتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں نا جب باہر کے ممالک میں، برطانیہ میں یا کسی دوسرے ملک میں کوئی واقعہ ہوتا ہے تو وہ کیا کہتے ہیں کہ یار خود پیچھے ہٹ جو، پولیس کو کال کر لیتے ہیں۔ یہاں پہ کوئی واقعہ ہو جائے تو کہتے ہیں یار پولیس کو نہ بلائیں، گل بچ جائے گی۔ تو یہ ہوتا ہے ہمارے ہاں، تو پولیس کو اس خوف سے نہیں بلایا جاتا کہ یار پولیس آ گئی تو معاملہ خراب ہو جائے گا، کیونکہ اس نے نئے چکر کھول دینے ہیں، کیونکہ انہوں نے انصاف تو دینا نہیں، انہوں نے نئے کھاتے کھول لینے ہیں۔ اور کئی کیسز میں ہم خود سنتے ہیں باقاعدہ، جب پولیس یا انویسٹیگیشن کے ڈپارٹمنٹ کام کر رہے ہوتے ہیں تو دونوں فریقین کو بول رہے ہوتے ہیں کہ یہی معاملہ آپس میں سیٹل ڈاؤن کر لو اور افراد پاک کر لو، عدالتوں میں جاؤ گے تو اور زیادہ لمبے عدالتوں کے چکر کاٹنے پڑیں گے، پیشیاں بھگتنی پڑیں گی، تو اس لیے معاملہ یہی نمٹا لو تو زیادہ بہتر ہے۔ پولیس یہ ہماری عوام کو مشورے دیتی ہے۔ حالانکہ شاہد بھائی یہ تو ابھی بہت زیادہ خراب ہو گیا، ورنہ مجھے یاد ہے
بتاتے ہیں، بلکہ ایک دفعہ میں ایک جج صاحب کے پاس بیٹھا تھا، وہ کہتے ہیں یار ہماری پولیس ایسی نہیں تھی. ایک وقت تھا جب پولیس اہلکار جب کوئی کیس لیتا تھا نا تو وہ اس کے لیے آنر فیل کرتا تھا، اس کی کاؤنٹ ہوتے تھے، یار اس انویسٹیگیشن آفیسر نے اتنے مقدمے لیے، اتنے مقدمے یہ اب تک جیت چکا ہوتا ہے. وہ مقدمہ کسی مدعی پارٹی کا نہیں ہوتا تھا، وہ پولیس اہلکار کا اپنا بن جاتا تھا کہ یہ مقدمہ اس کے پاس ہے، یہ جیتتا ہے یا ہارتا ہے. تو اب تو وہ ختم ہو گیا کانسیپٹ جیت ہار والا، بس اب تو وہ کہتا ہے یار مجھے پیسے دو باقی جان چھڑاؤ. بالکل بالکل. چلیں فیاض بھائی، امید ہے کہ جس طرح کہتے ہیں کہ ریاست مدینہ کا جو نظام تھا، امید ہے کہ ایک دن یہ خواب آج ہمارے لیے نہیں تو کم سے کم ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے ضرور شرمندہ تعبیر ہوگا. لوگ دیکھیں گے کہ پاکستان میں بھی اسی طرح انصاف ہو رہا ہے جس طرح دوسری جگہوں پر ہم سنتے ہیں کہ انصاف ہوتا نہیں بلکہ ہوتا ہوا نظر بھی آتا ہے. آپ کا بہت شکریہ فیاض بھائی. اللہ حافظ.